السلام علیکم کیا حال ہے بھائی جی یار میں آپ پر یاد نہ آ رہا پر جرا فیصلہ ہاں میری بھائی کی طبیعت خراب ہے چل خدا دے کتنا یار میں ہاں جی لو پتہ چلتا کرے نو دے کیا بولا ہے کیا تو بولا بولا ہلا گھر ہے یہ گھر ہے ڈنر کا ہاں یہ اندر آواز ہے اندر آؤ कमेंट करके करो घंटी का निशान को ना भूलिएगा कीड़ो ना भूलिएगा दबा मत।